ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، محترم حاضرين، الله تبارك وتعالى هر چیز پر قادر ہے، الله رب العالمين هر چیز کا خالق ہے، الله رب العالمين کے سوا کوئی خالق اور مالک نہیں ہے. الله رب العالمين نے تمام چیزوں کو حکمت کے ساتھ پیدا کیا ہے. الله تبارک و تعالی کی کوئی مخلوق حکمت سے خالی نہیں ہے، اور محض شر، صرف برائی اللہ رب العالمین نے ہرگز ہرگز پیدا نہیں فرمائی ہے. دنیا کی ہر چیز اللہ تبارک و تعالی نے خاص حکمت اور فائدے کے ساتھ پیدا کیا. ہو سکتا ہے کسی بھی چیز کے پیدائش کا اصل مقصد یا کسی بھی چیز کے پیدائش کی اصل حکمت ہم لوگوں سے مخفی ہو جائے، لیکن اللہ تبارک و تعالی نے کسی بھی چیز کو بغیر حکمت کے پیدا نہیں کیا. جو کچھ اللہ تبارک و تعالی نے پیدا کیا، اللہ تعالی کی انہی مخلوقات میں سے دن اور رات، مہینے اور سال ہیں. اللہ رب العالمین نے تمام مہینوں کو پیدا کیا، تمام مہینے اللہ رب العالمین کے پیدا کیے ہوئے ہیں. ان مہینوں میں سے کوئی مہینہ ایسا نہیں ہے جسے منحوس سمجھا جائے یا اس کے اندر کسی بھی قسم کی بدشگونی یا بدفعلی لی جائے. زمانہ جاہلیت میں سفر کے مہینے کو مشرکین مکہ منحوس سمجھا کرتے تھے، اور اس کے اندر کوئی اچھا کام کرنا پسند نہیں کرتے تھے. مثلا سفر کے مہینے میں وہ لوگ سفر نہیں کرتے تھے، شادی بیاہ نہیں کرتے تھے. اسی طریقے سے اپنی زندگی کا کوئی اہم کام انجام دینا سفر کے مہینے کے اندر اچھا نہیں سمجھتے تھے. جب اسلام آیا تو اسلام نے اپنے ماننے والوں کو اللہ تبارک و تعالی پر توکل اور اللہ کی ذات پر اعتماد اور بھروسہ کرنا سکھایا، اور فرمایا کہ ان مہینوں کے اندر کوئی مہینہ برا یا منحوس نہیں ہو سکتا. بخاری اور مسلم میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، لا عدوى ولا طیرة، یعنی کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ ایک کی بیماری دوسرے کو لگ جائے، اور بدشگونی لینا اسلام کے اندر جائز نہیں ہے. اسی طریقے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث کے آخر میں فرمایا، ولا سفر، سفر کی منحوسیت یا سفر کے اندر کسی بھی قسم کی کوئی بدشگونی نہیں ہے. یہ مہینہ جس مہینے سے ہم گزر رہے ہیں، یہ سفر کا مہینہ ہے. اس مہینے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سال کے اور مہینوں کی طرح اس مہینے کے اندر بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوات اور جنگیں کی ہیں. لوگوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اس مہینے میں غزوہ اور جنگ کرنے سے روکنا چاہا، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی نے انسان کے مقدر میں جو لکھا ہے وہ کسی بھی طریقے سے تبدیل نہیں ہو سکتا، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مہینے میں غزوے کیے اور اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو فتح اور کامیابی عطا فرمایا. اسی طریقے سے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ جب خوارج کے خلاف لڑنے کے لیے نکلے تو بعض لوگوں نے کہا کہ اے علی، ان دنوں میں مت جاؤ،
کیونکہ یہ مہینہ سفر کا مہینہ ہے اگر اس مہینے میں تم جاؤ گے تو تمہیں شکست ہو جائے گی تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا قل لن یصیبنا الا ما كتب الله لنا کہو کہ ہم کو وہی ہو سکتا ہے جو اللہ تبارک و تعالی نے ہمارے مقدر میں لکھا ہے سفر کی منحوسیت کی نام کی کوئی چیز نہیں ہے اللہ کے یہ موحد بندے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے سفر کے مہینے میں خوارج کے خلاف جنگ کیا اور اللہ تبارک و تعالی نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے مبارک ہاتھوں سے خوارج کا صفایا کر دیا اور اللہ تبارک و تعالی نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو فتح اور کامیابی سے نوازا تو میرے محترم بھائیو اسلام ہر قسم کی بدشگونیوں اور بدفالیوں سے بچنے کی تعلیم دیتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لا عدوا ایسی کوئی چیز نہیں ہے کہ کسی کی بیماری کسی کو لگ جائے یعنی اگر آدمی یہ عقیدہ رکھتا ہے کہ میری بیماری اگر میں کسی سے ملوں تو دوسروں تک منتقل ہو جائے گی یا کسی بیمار آدمی کے پاس میں جاؤں اس سے مصافحہ کروں اس سے بات چیت کروں اس کے قریب بیٹھ جاؤں تو مجھے بھی اس کی بیماری لگ جائے گی تو میرے محترم بھائیو یہ چیز درست نہیں ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ بیماری بذات خود منتقل ہونے والی چیز نہیں ہے ہاں اگر اللہ تبارک و تعالی کی مشیت ہوگی اللہ کا ارادہ ہوگا تو یہ بیماری ایک سے دوسرے میں منتقل ہو سکتی ہے اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس حدیث کے آگے فرماتے ہیں فر من المجذوم فرارک من الاسد ایسے آدمی سے جسے جزام کی بیماری ہے بھاگو جس طریقے سے تم شیر سے بھاگتے ہو یعنی کسی جزامی کے ساتھ بیٹھنے کی کوشش مت کرو اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جزامی آدمی کے ساتھ کھانا بھی تناول فرمایا ہے آپ نے ایک برتن میں اس کے ساتھ کھایا بھی ہے اہل علم کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جانب تو حکم دیا کہ مجزوم سے جسے جزام کی بیماری ہے اس سے بھاگو اس کے قریب ہونے کی کوشش مت کرو اور دوسری جگہ پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بذات خود مجزوم آدمی کے ساتھ کھایا ان دونوں حدیثوں کے اندر اکٹھا اگر کیا جائے ان دونوں حدیثوں کو جمع کیا جائے تو اس کا مطلب یہ نکلتا ہے کہ جس آدمی کا توکل اللہ تبارک و تعالی کی ذات پر اتنا ہو جائے وہ اس حقیقت کو تسلیم کر لے کہ حقیقت میں نفع اور نقصان پہنچانے والا صرف اللہ تبارک و تعالی ہے مجھے وہی چیز حاصل ہو سکتی ہے جو میرے مقدر میں ہے تو ایسا آدمی کمال توکل کے بعد اگر کسی ایسے آدمی کے ساتھ اٹھے بیٹھے جس کے اندر کوئی ایسی بیماری ہے جس کے بارے میں اطباء کا یہ کہنا ہے کہ وہ بیماری منتقل ہوتی ہے تو کوئی حرج نہیں ہے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم امام المتوکلین تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کی ذات پر کامل اعتماد تھا اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مجزوم کے ساتھ کھانا بھی تناول فرمایا لیکن جب آپ نے دیکھا کہ امت کے اندر کچھ ایسے لوگ بھی ہو سکتے ہیں جو اس کامل عقیدے تک نہیں پہنچ سکتے جس کی وجہ سے ہو سکتا ہے کسی مجزوم سے ملاقات کریں اس سے ملے بیٹھیں اور اللہ کی تقدیر سے اس بیماری کی اپنی طاقت سے نہیں بلکہ اللہ رب العالمین کی تقدیر سے وہ بیماری اس میں منتقل ہو جائے تو اس کے عقیدے کے خراب ہونے کا خدشہ ہے اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کے قریب مت جاؤ تو میرے محترم بھائیو حقیقت میں نفع دینے والا حقیقت میں نقصان پہنچانے والا اللہ تبارک و تعالی ہے اسی طریقے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وَلَا طَيْر بَدْفَالِ یا بَدْشُگُونِ کوئی چیز نہیں ہے زمانہ جاہلیت میں آدمی جب سفر کا ارادہ کرتا تھا سفر کرنا چاہتا تھا تو سفر کرنے سے پہلے میرے محترم بھائیو آ کر ایک پرندے کو اٹھا کر اڑا دیتا تھا اور سوچتا تھا کہ اگر یہ پرندہ دائیں طرف چلا جائے تو میرے اس سفر میں کامیابی ہوگی اگر بائیں طرف اڑ جائے تو ایسی صورت میں یہ سفر میرے حق میں نہیں ہوگا وہ اس سفر کو روک دیتا تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا سخت انکار کرتے ہوئے فرمایا من ردته الطیرہ فقد اشرک جو آدمی بدفالی لیتے ہوئے کسی انجام دینے والے کام سے اپنے آپ کو روک لے تو وہ شرک میں مبتلا ہو گیا میرے محترم بھائیو ظاہر سی بات ہے جب آپ پرندے کو اڑائیں گے یا تو دائیں اڑے گا یا تو بائیں اڑے گا ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ وہ نیچے
نیچے گر جائے اس میں میرے محترم بھائیو پرندے کے اس حرکت سے آدمی یہ نتیجہ اخذ کرے کہ اس میں میری بھلائی یا برائی ہے تو یہ غباءت اور بیوقوفی کے علاوہ کچھ نہیں ہو سکتی گویا یہ انسان اس پرندے کے اندر یہ عقیدہ رکھتا ہے کہ نعوذ باللہ یہ پرندہ اس سے زیادہ عقل مند اور اس کی قسمت کو جاننے والا ہے اگر یہ پرندہ دائیں طرف اڑ جائے تو گویا وہ اس کی اچھی قسمت کی طرف دلالت کرتا ہے اگر بائیں طرف اڑ جائے تو اس کی بری قسمت کی طرف دلالت کرتا ہے میرے محترم بھائیو بہت سارے جاہل مسلمانوں کے اندر بالخصوص عورتوں کے اندر اس قسم کی چیزیں کثرت سے پائی جاتی ہیں لہذا چاہیے کہ اپنے عقیدے کو صاف کریں بدفالی لینے کے زمانہ جاہلیت میں بھی اور اس دور میں بھی بہت سارے طریقے ہیں بعض لوگ بعض نمبروں سے بدشگونی لیتے ہیں مثلا 7 کا نمبر کسی کو اچھا نہیں لگتا 13 نمبر کسی کو پسند نہیں آتا میرے محترم بھائیو یہ ساری چیزیں بدشگونی میں شامل ہوتی ہیں اسی طریقے سے اگر کوئی شخص اپنی قسمت کا حال معلوم کرنے کے لیے کسی جوتشی کے پاس جاتا ہے یا کسی نجومی کے پاس جاتا ہے اسے اپنا ہاتھ دکھاتا ہے اس کی کہی ہوئی بات پر تصدیق کر لیتا ہے تو ایسا آدمی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان سن لے کہ اس نے محمد پر نازل کیے گئے قرآن کا انکار کر دیا میرے محترم بھائیو عالم الغیب غیب کو جاننے والا صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالی ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو تمام انسانوں کے سردار ہیں اللہ رب العالمین فرماتا ہے قل لا املك لنفسي نفعا ولا ضرا اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دیجئے کہ مجھے اپنے آپ کو بھی نفع اور نقصان پہنچانے کی طاقت نہیں ہے ولو كنت اعلم الغیب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء اگر مجھے بھی غیب کا علم ہوتا تو ڈھیر ساری بھلائیاں مجھے حاصل ہو جاتی ہیں کبھی کسی قسم کی تکلیف مجھے نہیں پہنچتی غزوہ احد میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے 70 صحابہ شہید ہوئے انہیں شہید ہونے والوں میں سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہیتے چچا حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ تھے جن کی شہادت کا صدمہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت زیادہ دنوں تک رہا یہاں تک کہ ایک صحابی ایک بچے کو لے کر آئے کہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس بچے کا کیا نام رکھوں تو غزوہ احد کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کا نام حمزہ رکھو کیونکہ یہ نام مجھے بڑا پیارا لگتا ہے اسی غزوے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا کی شہادت ہوئی اگر آپ کو پہلے سے پتا ہوتا کہ اس میں آپ کے یہ صحابہ شہید ہونے والے ہیں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یا تو اس غزوے کو ملغی کر دیتے یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کوئی اور تدبیر اختیار کر لیتے ام المؤمنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا پر ظالموں نے زنا کی تہمت لگا دی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور پورا مدینہ طیبہ ایک مہینے سے زیادہ عرصے تک سخت پریشانی میں مبتلا رہا اللہ کی طرف سے آنے والی وحی کا انتظار کرتے رہے اگر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عالم الغیب ہوتے تو صحابہ کو بتا دیے ہوتے کہ عائشہ پاک ہے منافقین کی تہمت جھوٹی ہے اسی طریقے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں بے شمار واقعات ہیں آپ بنو قریظہ تشریف لے گئے یہودیوں نے آپ کے مبارک جسم پر چکی کی پاٹ ڈالنے کی کوشش کی جبریل نے جب تک نہیں بتایا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو علم تک نہ ہوا زہر آلود گوشت آپ کے سامنے پیش کیا گیا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس گوشت کو چبایا یہاں تک کہ اس زہر کا اثر آپ اپنی پوری زندگی میں محسوس کرتے رہے موت کے وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہودیہ نے جو زہریلا گوشت کھلایا تھا اس کا اثر میں اپنے دانتوں میں محسوس کر رہا ہوں میرے محترم بھائیو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جیسی ہستی اگر عالم الغیب نہیں تو کوئی آدمی اس سے بڑا نادان کون ہو سکتا ہے جو کسی پرندے کے اندر غیب کا دعویٰ کرے یہ سوچے کہ یہ پرندہ اس کی قسمت کو بتا سکتا ہے اسی طریقے سے میرے محترم بھائیو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ولا ہم یعنی کوئی ایسی چیز نہیں ہے
کہ الو کے بیٹھ جانے سے، الو کے کسی گھر کے پاس آ جانے سے اس گھر کا برا ہوگا۔ آج مسلمانوں میں بھی یہ عقیدہ پایا جاتا ہے کہ گھر پر اگر کوا بیٹھ کر پکارے تو کسی کی موت کی خبر دے رہا ہے، اگر الو آ جائے تو اس کے اندر کسی بھی قسم کی بدشگونی ہے۔ میرے محترم بھائیو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان تمام بے بنیاد چیزوں کی، ان تمام بے بنیاد چیزوں کی جڑوں کو اکھاڑتے ہوئے فرماتے ہیں کہ نہ بیماری خود سے منتقل ہو سکتی ہے، نہ پرندے سے بدشگونی جائز ہے، نہ ہی سفر کے اندر کسی بھی قسم کی بدشگونی جائز ہے۔ اسی طریقے سے میرے محترم بھائیو، بہت سے مسلمان ہیں جو محرم کے مہینے میں شادیاں نہیں کرتے، سفر کے مہینے میں شادیاں نہیں کرتے، دوسرے کچھ مہینوں میں شادیاں نہیں کرتے، دنوں میں سے کچھ دنوں کو منحوس سمجھتے ہیں۔ یہ ساری کی ساری چیزیں میرے محترم بھائیو بے بنیاد اور غلط ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان تمام چیزوں کی کھلے الفاظ میں مخالفت فرمائی ہے، بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بدشگونی کے بارے میں یہاں تک فرما دیا کہ اگر کوئی آدمی کسی کام کا پختہ ارادہ کر کے نکلا ہے، بدشگونی کی وجہ سے اس کام سے وہ واپس آ جائے تو اس نے شرک کیا۔ ہمارے علاقوں میں عام طور پر ہندوؤں میں اور جاہل مسلمانوں میں یہ رسم موجود ہے کہ کسی اہم کام کے لیے نکلے، بلی راستے میں آڑے آ جائے تو آدمی وہاں سے نکل جاتا ہے، کہتا ہے کہ بلی نے راستہ کاٹ لیا۔ میرے محترم بھائیو، یہ بدشگونی ہے۔ اگر کوئی آدمی بلی کے آڑے آنے سے اپنے کام کو چھوڑ دے تو اس آدمی نے شرک کیا، کیونکہ قرآن پاک میں اللہ تعالی فرماتا ہے قُلْ لَنْ يُصِيبَنَا إِلَّا مَا كَتَبَ اللَّهُ لَنَا هُوَ مَوْلَانَا، کہیے ہم کو وہی ہو سکتا ہے جو ہمارے رب نے ہمارے مقدر میں لکھا ہے، وہی ہمارا مولا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی جو چاہتا ہے وہی ہوتا ہے۔ اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کو صحیح عقیدہ کی تعلیم دیتے ہوئے فرماتے ہیں، اگر ساری دنیا والے مل کر تمہیں نفع پہنچانا چاہیں اور اللہ تبارک و تعالی نے وہ نفع اور فائدہ تمہارے مقدر میں نہیں لکھا ہے، تو ساری دنیا والے مل کر تمہیں فائدہ نہیں پہنچا سکتے۔ اگر ساری دنیا والے مل کر ذرہ برابر بھی تمہیں نقصان پہنچانا چاہے اور اللہ تبارک و تعالی نے وہ نقصان تمہارے مقدر میں نہیں لکھا ہے، تو ساری دنیا والے مل کر اس نقصان کو نہیں پہنچا سکتے۔ اللہ کے موحد بندے، اللہ کے نیک بندے صرف اللہ کی ذات پر بھروسہ کرتے ہیں، انہیں پرندوں پر، نکشتروں پر یا اسی طریقے سے ستاروں پر کسی بھی قسم کا کوئی اعتماد نہیں ہوتا۔ میرے محترم بھائیو، مسبب الاسباب، تمام اسباب کو مہیا کرنے والا، تمام چیزوں کو بنانے والا، ہر چیز میں نفع اور نقصان کی طاقت رکھنے والا اکیلا اللہ تبارک و تعالی ہے۔ بارش برستی ہے تو اللہ تبارک و تعالی کے حکم اور اللہ تبارک و تعالی کے ارشاد سے برستی ہے، یہاں تک کہ بارش کے ساتھ اللہ تبارک و تعالی زمین کے جس جگہ پر اس بارش کو پہنچانا چاہتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، حدیث صحیح ہے، کہ بارش کے ہر قطرے کے ساتھ اللہ تبارک و تعالی ایک فرشتے کو بھیجتا ہے تاکہ زمین کے اس مقررہ جگہ پر اللہ کا وہ فرشتہ اس بارش کو اتار سکے۔ اللہ تعالی کا ہر کام حکمت کے تحت ہے، کسی ستارے کے اندر بارش کے برسانے کی طاقت نہیں ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے فرمایا اصبح من عبادی مؤمن بی وکافر بالکواکب، میرے بندوں میں سے کچھ بندے صبح کے وقت مجھ پر ایمان رکھتے ہوئے ستاروں کا انکار کرتے ہوئے صبح کیے ہیں، اور میرے بندوں میں سے کچھ بندے میرا انکار کرتے ہوئے ستاروں پر ایمان رکھتے ہوئے صبح کیے ہیں۔ جن لوگوں نے کہا کہ اللہ کے فضل اور اللہ کے مہربانی سے بارش ہوئی، وہ مجھ پر ایمان لائے اور انہوں نے ستاروں کا انکار کیا۔ جنہوں نے کہا کہ فلاں ستارے کے طلوع ہونے کی وجہ سے بارش ہوئی ہے، انہوں نے ستاروں پر ایمان لایا اور میرا انکار کیا۔ میرے محترم بھائیو، اسباب کو اللہ تبارک و تعالی کی ذات سے جوڑو، یہ عقیدہ رکھو کہ دنیا کا ہر کام، دنیا کی ہر حرکت،
ہر فائدہ ہر نقصان اللہ تبارک و تعالیٰ کے ارشاد اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے کہنے سے ہوتا ہے. کسی بھی چیز کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے بذات خود نفع یا نقصان دینے کی طاقت نہیں رکھی ہے. مہینے سب اللہ کے پیدا کیے ہوئے ہیں. تمام مہینوں کے اندر تمام دنوں کے اندر شادیاں کی جا سکتی ہیں, سفر کیے جا سکتے ہیں, زندگی کا ہر کام انجام دیا جا سکتا ہے. دنوں میں کوئی ایسا دن نہیں جس کو منحوس کہا جائے, لوگوں میں کوئی ایسا شخص نہیں جسے منحوس تصور کیا جائے, چیزوں میں کوئی ایسی چیز نہیں جسے منحوس کہا جائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر نحوست کسی چیز میں ہوتی, یعنی نحوست نہیں ہے, اگر کسی چیز کے اندر نحوست رکھی جاتی تو وہ تین چیزوں میں رکھی جاتی. ایک تو گھر میں رکھی جاتی. گھر کی نحوست سے مراد گھر کی تنگی ہے. جس گھر کے اندر آدمی کو اطمینان نہ ملے, بالکل تنگ گھر ہے, اس گھر کے اندر وہی اس کی نحوست ہے. اگر نحوست کسی میں ہوتی تو وہ سواری میں ہوتی, جس سواری سے انسان کو فائدہ نہ ہو سکے, جو سواری انسان کو زیادہ پریشان کر دے, یہی سواری کی نحوست ہے. اگر نحوست کسی میں ہوتی تو وہ کسی بد چلن عورت میں ہوتی, جو اپنے شوہر کو حد سے زیادہ تنگ کرتی ہے. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے کسی بھی چیز کے اندر نحوست نہیں رکھا ہے. اگر کوئی آدمی اس قسم کے وسوسے, اس قسم کے شیطانی فریب اپنے دلوں میں پاتا ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ اللہ رب العالمین سے دعا کرتے ہوئے یہ کہے, اللہم لا خیر الا خیرک, اے اللہ خیر ہے بھلائی ہے تو وہ صرف تیری جانب سے ہے, ولا طیر الا طیرک, اور کسی بھی قسم کی کوئی کسی بھی قسم کی کوئی برائی ہے تو وہ بھی تیری ہی جانب سے ہے, ولا الہ غیرک, اے اللہ تیرے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے. تو میرے محترم بھائیو, آدمی کے دل میں کبھی اس قسم کے وسوسے پیدا ہو جاتے ہیں تو اس کا علاج یہ ہے کہ جس قسم کے اندر, جس چیز کے اندر وہ بدشگونی محسوس کر رہا ہے, اللہ رب العالمین کا نام لے کر اس کام کو کر گزرے, اس بدشگونی کی وجہ سے اپنے کام کو نہ روکے. جو آدمی پختہ عزم کر کے اس کام کو کر جائے, گویا اس نے نحوست اور بدشگونی پر ایمان نہیں رکھا, ایسے شخص کی اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے کوئی گرفت نہیں ہوگی. لیکن کسی چیز کے اندر اگر بدشگونی کا اعتقاد رکھ کے آدمی وہاں سے واپس چلا جائے, اس کام کو انجام نہ دے, تو اس اعتقاد کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے اس کی پکڑ ہوگی. ہم رب ذوالجلال سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں کامل توکل عطا فرمائے, اللہ کے ذات پر مکمل اعتماد اور بھروسہ کرتے ہوئے اپنی زندگی گزارنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے. چیزوں کی حقیقتوں کو اللہ تبارک و تعالی سمجھا دے, ایمان کی حالت میں اللہ تعالی زندہ رکھے, ایمان کی حالت میں رب العالمین وفات عطا فرمائے. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم.